بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، کیسے ہو آپ سب؟ امید کرتا ہوں کہ اللہ کے فضل سے خیر و عافیت سے ہوں گے۔ میری تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ اس فیس بک کے پیج کو فالو کریں اور یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں، لائک اور شیئر بھی کریں۔ دوستو، کافی دنوں سے میں کسی وجہ سے آف لائن تھا، لیکن آج میں آپ کے لیے ایک نہایت ہی خوبصورت نکری وچھیری لے کر آیا ہوں۔ دوستو، یہ جو وچھیری ہے یہ راوی مورنی بریڈ میں سے ہے۔ دوستو، اس کی جو عمر ہے وہ ہے 26 ماہ، اور اس کی جو ہائٹ ہے وہ 59+ انچ ہے۔ دوستو، یہ 2 ماہ کی گبن ہے، اور اس کو شاہ تاج بریڈر گورا ہے جو اس سے کراس کروایا گیا ہے، اور اس کی ویڈیو بھی اس ویڈیو میں موجود ہے۔ دوستو، اس وچھیری کی جو لوکیشن ہے وہ ہے گجرات، اور اس کی جو ڈیمانڈ کی جا رہی ہے وہ ہے 5.5 لاکھ روپے۔ دوستو، اگر کسی بھائی کو مزید معلومات چاہیے ہو تو اوپر دیے گئے نمبر پہ رابطہ کرے، اور دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔